وہ سب فرض کفایہ کے دائرے میں آتی ہیں۔ فرض کیجئے کہ معاشرے میں کوئی ایک ایسا برین اسپیشلسٹ نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے پوری ملت کا سر جھک جاتا ہے، اس کی تذلیل ہوتی ہے، توہین ہوتی ہے، تحقیر ہوتی ہے، یہودیوں کے سامنے، دوسروں کے سامنے، کافروں کے سامنے، مشرکوں کے سامنے ہمیں جانا پڑتا ہے، اور وہ مذاق اڑاتے ہیں، تانا دیتے ہیں کہ تمہارے پاس اتنی بڑی ملت ہے اور ایک ایسا ڈاکٹر نہیں ہے جو برین اسپیشلسٹ ہو اس پائے کا۔ اس وقت چونکہ پوری ملت کی عزت و آبرو بھی خطرے میں ہے اور ضرورت بھی ہے، نیاز مندی بھی ہے، ملت پر فرض کفایہ ہے کہ وہ ایک برین اسپیشلسٹ پیدا کرے۔ بیان حکم میں غلطی تو نہیں کی میں نے؟ اگر کوئی ایک ماہر اقتصاد نہیں ہے ہمارے پاس، یہ جملہ میں کہہ چکا ہوں کراچی میں، ماہر اقتصاد، بحمد اللہ دامن اسلام میں، ملت اسلامیہ میں، کوئی مانے یا نہ مانے، فقہ جعفری سے وابستہ مجتہدین تمام ملت کا سرمایہ ہیں، صرف شیعوں کا سرمایہ تھوڑی ہیں، تمام ملت کا سرمایہ ہے۔ بحمد اللہ اجتہاد کی ایک روایت قائم ہے، بحمد اللہ ہم نے ہر صدی میں سینکڑوں مجتہد پیدا کیے، آج بھی روئے زمین پر، آج اب میں ٹھہر کے پوچھ لوں برادر عزیز جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا سلمان نقوی صاحب سے پوچھ لوں، مجھے کچھ معلوم تو ہے مگر پوچھ لوں کہ اس وقت کتنے مجتہد ہوں گے، صاحبان رسالہ عملیہ نے مجتہد کتنے ہوں گے؟ سینکڑوں ہیں، اس وقت موجود ہیں سینکڑوں، اس وقت سینکڑوں روئے زمین پر مجتہد موجود ہیں، ملت غنی ہے، فقیر نہیں ہے، خدا کا شکر ہے ہمارے پاس مال ہو یا نہ ہو، علم کی دولت ہے، اور اٹھا کر دیکھ لو دیوان منصوب، دیوان مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام، اس میں عجیب و غریب شعر فرمایا ہے، رضینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجهال مالو، دوسری طرح بھی قرت ہے اس شعر کی، رضینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللاعداء مالو۔ مولا نے فرمایا ہے کہ ہم تو ہمارے رب نے جو ہماری قسمت بنائی ہے اس پر صابر و شاکر ہیں، راضی ہیں، راضی، راضی برضا، راضی بقضا، اور کیا راضی بقضا ہے؟ رضینا قسمت الجبار فینا، جو اس پروردگار نے، اس جبار نے جو قسمت بنائی ہے، جو حصے بانٹے ہیں، قسمت سے مراد حصہ بٹنا ہے، جو حصے بانٹے ہیں اس پر ہم راضی ہیں، ہمیں علم دیا، ہمارے دشمن کو مال دے دیا، ہمارے دشمن کو مال دے دیا۔ غنی ہے ملت اسلامیہ، جو استفادہ نہیں کرتے سوئے قسمت، غنی ہے، علم و اجتہاد کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ آج ملت کی سربلندی کے لیے اور کیا چاہیے؟ ہمیں اچھے مخلص سیاستداں چاہیے، اچھا سیاستداں بننا فرض کفایہ ہے، اچھا اکنامسٹ بننا فرض کفایہ ہے، اچھا مینجمنٹ جاننے والا ماہر بننا، مدبر، مدبر بننا فرض کفایہ ہے۔ بڑے صدمے کی بات ہے، ہندوستان سے لے کر پاکستان تک میں جہاں جاتا ہوں، ہر دوسرا تیسرا نام جو ہے وہ اپنے ساتھ لقب لکھوانے پہ اعزاز محسوس کرتا ہے کہ میں مفکر اسلام ہوں۔ اتنے مفکر پیدا ہو گئے کہ جس کی حد نہیں، ایک مدبر نظر نہیں آتا۔
چونکہ مفکر بننے میں تو کوئی خرچ نہیں ہوتا، فکر خرچ ہوتی ہے، اور بہت سے مفکر ایسے ہوں گے جو فکر کے صحیح معنی بھی نہیں جانتے ہوں گے، چونکہ فکر کے معنی یہ سمجھتے ہوں گے کہ ہم فکر مند رہتے ہیں ملت کے لیے. فکر مند رہنا اور ہے، اور علمی تفکر اور ہے، منطقی تفکر اور ہے، حکیمانہ تفکر اور ہے. بہرحال گفتگو کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ اجتہاد فرض کفایہ ہے. جس طرح اکنامسٹ بننا، اچھا ماہر اقتصاد بننا فرض کفایہ. کوئی ملک، کوئی نیشن، کوئی تمدن ترقی نہیں کر سکتا اور مستحکم نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس میں اچھا ماہر اقتصاد نہ ہو اور اچھا مدبر نہ ہو. کوئی مشکل ایسی نہیں ہے جو حسن تدبیر سے حل نہ ہو، اور کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو سوء تدبیر سے مشکل نہ بن جائے. تدبیر اگر سوء تدبیر ہے تو مشکل ہی مشکل ہے، ہر مسئلہ مشکل بن جائے گا. اور اگر حسن تدبیر ہے، مینجمنٹ آتا ہے، مس مینجمنٹ سے مشکلیں بنتی ہیں اور صحیح مینجمنٹ سے مشکلیں حل ہوتی ہیں. بات مینجمنٹ کی ہے. آج کل بڑے ملکوں میں جو تھنک ٹینک ہیں، ان کا اگر تجزیہ کیجئے گا تو وہ صرف سوچ سوچ کے مس مینجمنٹ کرتے ہیں. لکھ لیجئے گا یہ جملہ. آج پوری دنیا کی ابتلا یہ ہے، مصیبت یہ ہے کہ وہ سوچتے رہتے ہیں کہ اس ملک میں مس مینجمنٹ کیسے پیدا کیا جائے، اس ملک میں مس مینجمنٹ کیسے پیدا کیا جائے، اس ملک میں مس مینجمنٹ کیسے پیدا کیا جائے. اگر دشمن یا غیر یا حریف یا رقیب مس مینجمنٹ کر رہا ہے تو آپ اچھا مینجمنٹ کرنے کا ہنر پیدا کر لیجئے. ماتم نہ کیجئے، صرف شکوا نہ کیجئے، گلا نہ کیجئے، احتجاج نہ کیجئے، حسن تدبیر سیکھ لیجئے، مشکلات حل ہو جائیں گی، مشکلات حل ہو جائیں گی. اور بس یہ پیغام ضروری ہے، اور اس کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ یہ حسن تدبیر آ نہیں سکتی جب تک کہ، یعنی مشکل کشائی آئے گی کیسے جب تک کہ مشکل کشا تک نہ پہنچے. مینجمنٹ کے لیے ایک جملہ دہرا رہا ہوں، کس کا؟ اپنے اور آپ کے آقا مولا باب مدینۃ العلم، باب بہشت، امیر المؤمنین، امام المتقین، ولی الموحدین، سید الاولیاء، خاتم الاوصیاء، علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. چھوٹا سا جملہ ہے، مجھے بولنے دیجیے. اللهم صل على محمد. فرماتے ہیں اوصیکم نظم امرکم، میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں، سفارش کرتا ہوں، وصیت کرتا ہوں، تاکید کرتا ہوں. اوصیکم تاکید کرتا ہوں، کس چیز کی؟ نظم امرکم، مینجمنٹ کی. کس کا جملہ ہے؟ مولا علی کا جملہ ہے. مولا علی کا جملہ ہے، اوصیکم نظم امرکم، اپنے تمام امور کو منظم کرو. ہر ہر مسئلے میں پروگرامنگ اور مینجمنٹ صحیح ہونا چاہیے، پروگرامنگ اور مینجمنٹ. بہرحال، اور میں نے جو تعبیر پہلی تقریر میں عرض کی تھی وہ پھر دہرا دوں اس منزل پر آ کر، کہ زندگی کے ہر پہلو اور ہر شعبے کا مینجمنٹ مستقل ایک حیثیت رکھتا ہے، لیکن پوری زندگی کے مینجمنٹ کا نام ہے علم فقہ. یاد ہوگا نا آپ کو، یہ عرض کیا تھا، علم فقہ میں قد و کاوش کرنے کا نام ہے اجتہاد. اجتہاد کا جو روٹ ورڈ ہے جیم ہے دال،